دریائے سندھ جو کہ سندھ کوٹ موسمی برساتوں ہوجن یا وری سرد موسم میرن کے دور حکومت میں تعمیر تھل ثقافتی ورثو نوکوٹ قلعہ پہنچے فطری طرز تعمیر کے کرے ایک خاص اہمیت کی وجہ سے ملکی یا غیر ملکی سیاحن جو توجہ جو مرکز رہے تو قلعے جو منفرد بناوٹ کئی قومی ورثے کا گھٹ نہ ہے جدید نئے کوٹ قلعے کے آس پاس قبضہ گیر سرگرم تھن کے کرے ثقافتی ورثے کی فطری حسن کے نقصان پہنچی رہا ہے جدید ثقافت سندھ ضلع انتظامیہ پن خاموش ہے نوکوٹ قلعے کے میر کرم علی ٹالپور 1914 میں دفاعی رہائشی قلعے کی تعمیر کی وی ہوئی نوکوٹ قلعہ بن حصن تے مشتمل ہے ایک حصہ بریکو بیو حصہ رہائشی ہے قلعے کی پیمائشی یا ماپ کی گال کئی وجے تا اونچائی 366 ویکر 318 فٹ ہے نئے کوٹ قلعے کی بناوٹ طرز تعمیر ایک منفرد حیثیت رکھے تھی 2011 کے بوڈ میں طوفانی برساتن قلعے کے تمام گھنو نقصان پہنچایا ان کا پوئے ورثے کے تاریخ کے پنن میں بیہر زندہ کرنے کے لیے انڈومنٹ فنڈ وارا 15 ملین روپیہ جاری کرے قلعے کے اصلی حالت میں بحال کرنے کے لیے نئے سر تعمیر جو کم کرایا ہو نئے کوٹ قلعہ بیراج تھر کے وچ تے ہوجن کرے موسمی برساتوں ہوجن یا وری سرد موسم شوقین نوجوانن پنجے راحت سکون قومی ورثے کے سیر تفریح لائے ان قلعے جو رخ کن تھا تازہ برساتن سبب نئے کوٹ قلعے ڈاں ایندڑ تفریح کندڑ مانوں جی رش رہے تھی جن میں سندھ سرحد پنجاب بلوچستان کے علاوہ بارے ملکن کا بھی سیاح اچھی پہنچن تھا جتے سیلفیوں یادگار لمحہ پنجے کیمرہ جی اک میں محفوظ کن تھا ان حوالے سے آئل کچھ تفریح کندڑ مردن عورتن سوچ ٹی وی سے گلائندے چھو تھا اچھی ایک خوشائند بات نظر آئی ہے جو کہ یہاں تعمیراتی کام ہو رہا ہے اور اس پر انتظامیہ کی جانب سے وہ توجہ دی جا رہی ہے لیکن اس میں ایک چیز ہے کہ یہاں کھڑے ہو کر اگر ہم باہر کا نظارہ کرتے ہیں تو جو قدرتی حسن ہے اس کو جو خراب کر رہی ہے جو چیز وہ تجاوزات کے حوالے سے ہے یہ تجاوزات جو ہیں یہ نہیں ہونی چاہیے کیونکہ اس کی وجہ سے جو ہے وہ کافی اس کے قدرتی حسن کو جو ہے وہ نقصان پہنچ رہا ہے اور ہماری انتظامیہ سے یہی گزارش ہے کہ اس قلعے کا جو حسن ہے قدرتی حسن ہے اس کو بحال رکھا جائے اور ان تجاوزات کا جو ہے وہ خاتمہ کیا کرائے یہ جو قلعے کی خوبصورتی تھی وہ مشہور تو بہت تھی لیکن خوبصورت اتنا نظر نہیں آتا تھا نا ابھی خوبصورتی بحال ہو رہی ہے اس کی اور آج جو ہے یہاں پہ 70% کام بھی اچھا ہو چکا ہے 30% ابھی بھی کام رہتا ہے لیکن یہ کہ یہاں پہ کچھ جھولے وغیرہ ہوں یا پارکنگ وغیرہ ہو جو ماں باپ اپنے بچوں کو تفریح وغیرہ کے لیے باہر لے کے جا سکیں اور بہت اچھا خوبصورت منظر میرا نام شاہین اشرف علی ہے اور میں 35-40 سال کے بعد کویت میں رہنے کے بعد پاکستان مستقل طور پہ یہاں پہ آئی ہوں تو میرا دل چاہتا ہے کہ جیسے ہم دنیا بھر میں گھومتے ہیں ہم پاکستان کے گوشے گوشے کو دیکھیں یہ اتنی خوبصورت جگہ ہے اور خاص طور پہ یہ جگہ جہاں پہ میں اس وقت کھڑی ہوں یہ قلعہ جو ہے یہ ہماری پرانی ثقافت کا آئینہ دار ہے سید محمود شاہ سے گڈ باقی ساگر پوار سوچ ٹی وی نوکوٹ سبسکرائب کیو اماں دے پینل چینل سوچ ٹی وی کے ایم بیل آئیکن کی دبائیں کدی بھی نہ وساریندا سبسکرائب کریں آپ کے اپنے چینل سوچ ٹی وی کو اور بیل آئیکن پہ کلک کرنا نہ بھولیں ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب اور چینل سوچ ٹی وی اینڈ پریس دا بیل آئیکن